अस्सलाम अलैकुम। मेरी 18 सालहा बेटी ने इंटरमीडिएट के इम्तिहानात पास किए तो एक ही ज़िद लगाई कि शहर जाकर डॉक्टरी की पढ़ाई करनी है। मैं उसकी बात सुनकर परेशान हो जाती कि आजकल ज़माना भी बहुत ख़राब है और घर से बाहर तो कभी नहीं निकली सिवाय स्कूल और कॉलेज जाने के, तो इतने बड़े शहर में अकेली कैसे रहेगी। लेकिन इकलौती बेटी होने के नाते मुझे उसकी हर ज़िद अजीज़ थी और मैंने ठान ली कि अब बेटी को डॉक्टर बनाना है। मैंने अपने शौहर से इस बारे में बात की तो मेरे शौहर ने भी बिला तरदद इजाज़त दी थी। मेरी बेटी बहुत खुश थी कि अब वह अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए शहर जाएगी, वहाँ पढ़ेगी और अपने ख्वाबों को पूरा करेगी। शहर की यूनिवर्सिटी में उसका दाखिला करवाया और उसे हॉस्टल में भेज दिया। मेरे दिल में 100 तरह के वसवसे थे, मगर फिर भी दिल कड़ा करके उसे भेज ही दिया और बहुत ज़्यादा पैसा भी लगा। अभी तो आगे और ज़्यादा लगना था। मैं घर में काफ़ी परेशान अपनी बेटी को लेकर, मेरे दिल में डर सा लगा रहता कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। फिर एक दिन रात के वक़्त मेरी बेटी का फ़ोन आया तो वह बहुत ज़्यादा रो रही थी। मेरी तो जान ही निकल गई और रोते हुए बस एक ही बात की रट लगाए हुए थी कि उसे हॉस्टल में नहीं रहना, उसे घर वापस जाना है। मेरी तो रूह फना हो गई, मुझे कुछ समझ न आए कि मैं क्या करूं। मेरा शौहर भी काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था और मेरी बेटी की हिचकियां भी उरूज पर थीं। मैंने अपनी बेटी को तसल्ली दिलाई कि मैं उसे लेने के लिए आ रही हूँ, बस वह चुप कर जाए और बताए कि क्या हुआ है। लेकिन उसने मुझे कुछ नहीं बताया और इतना ही कहा कि उसे हॉस्टल में नहीं रहना। मैं हद दर्जा हैरान परेशान थी कि आखिरी 2 महीने में ऐसा क्या हो गया जो मेरी बेटी हॉस्टल में इस कदर परेशान हो गई और वापस आने की ज़िद कर रही है। मेरे शौहर काम से वापस लौटे तो मैंने उन्हें सारी बात बता दी। वह भी परेशान हो गए क्योंकि गांव से उस वक़्त शहर जाने वाली गाड़ी नहीं थी। मैंने बेटी को दोबारा फ़ोन किया और उससे कहा कि हम तुम्हें अब भी लेकर जाते हैं या फिर सुबह। उसने अपनी हिचकियां दबाते हुए कहा कि आप लोग मुझे सुबह आकर ले जाएं। अगली सुबह हम दोनों मियाँ बीवी बेटी के हॉस्टल रवाना हो गए। वहाँ जाकर हमने देखा कि हमारी बेटी की हालत शदीद ख़राब थी। वह बुखार में मुब्तला थी और उस वक़्त बेहोशी में थी। मैं उसके करीब बैठी, उसका कंधा हिलाया और उसको पुकारा तो मेरी आवाज़ सुनते ही उसने अपनी बंद आंखें खोलीं और मुझे देखते ही मेरे गले से लगकर झारों कतार रोने लगी। उसकी हालत देखकर मैं और ज़्यादा परेशान हो गई। अब तो मुझे यकीन हो चला था कि कुछ न कुछ तो हुआ है। मैंने अपनी बेटी के बाद उसे मोहब्बत से पछाड़ते हुए कहा, मेरा बेटा क्या हुआ है तुम्हें? उसने अपनी आंखें नीचे कर लीं, लेकिन ज़बान से एक लफ्ज़ भी अदा न किया। मैंने बहुत इसरार किया, लेकिन उसने मुझे इतना ही कहा कि उसे कुछ नहीं हुआ, उसे हॉस्टल में नहीं रहना, मुझे घर वापस जाना है। मेरा आप लोगों के बिना दिल नहीं लगता। ये बात बहुत अजीब थी कि 4 महीने हॉस्टल में रहने के बाद मेरी बेटी कह रही थी कि उसका हॉस्टल में दिल नहीं लगता। मैंने अपने शौहर को कहा कि परेशानी की कोई बात नहीं, बस बच्ची हॉस्टल में रहते हुए कुछ दिन के लिए हम उसे घर ले जाते हैं। हॉस्टल इंतज़ामिया से बात करने के बाद हम लोग अपनी बेटी को कुछ दिनों के लिए घर ले आए। घर आने के बाद भी उसकी हालत सुधरी नहीं, बल्कि मज़ीद बिगड़ती चली गई। उसको शदीद बुखार था और वह दिन बेदिन कमज़ोर होती जा रही थी। बहुत सारे डॉक्टर से उसका इलाज करवाया, लेकिन उसे कहीं पर भी आराम नहीं मिल रहा था। तकरीबन 10 दिनों के बाद उसकी हालत थोड़ी बेहतर हुई तो हम मियाँ बीवी के दिलों को भी चैन आया। मेरी बेटी बहुत हंसमुख और खुश अखलाकन थी, लेकिन जब से वह बीमार हुई थी, हर वक़्त अपने कमरे की लाइट बंद करके अंदर ही पड़ी रहती। आज मैं उसे कमरे से बाहर लेकर आई और धूप में बैठने के लिए कहा। कुछ देर तो वह मेरे सामने बैठी रही, लेकिन उसने कोई बात नहीं की। पहले तो वह सारा दिन मुझसे बातें करते हुए थकती न थी और अब इस कदर खामोश हो गई। अब तो मुझे जीना था कि आखिर हॉस्टल में ऐसा क्या हुआ है जिसने मेरी चाँद सी बेटी को मुरझा कर रख दिया है। कुछ दिनों तक उसकी हालत बेहतर हो गई और वह बिल्कुल ठीक होकर पहले जैसी हो गई। उसको सेहतमंद देखकर हम दोनों मियाँ बीवी का सैर व खून बढ़ गया।
ہماری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ ہماری اکلوتی بیٹی پہلے کی طرح صحتیاب ہو رہی ہے۔ مجھے یہ بھی تھا کہ اس کی پڑھائی پر بہت خرچ ہو رہا ہے، لیکن اس کی پڑھائی صحت سے زیادہ ضروری نہیں تھی۔ جب وہ بالکل ٹھیک ہو گئی تو میں نے اسے کہا کہ بیٹا، اب تمہیں یونیورسٹی واپس جانا چاہیے، تمہاری پڑھائی کا بہت خرچ ہوا ہے۔ میری بات سن کر وہ بہت پریشان ہوئی۔ مجھے اس کی پریشانی سمجھ نہ آئی۔ کچھ دیر کے بعد بولی کہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مجھے واقعی ہی واپس جانا چاہیے۔ جب میں اس کے کمرے میں گئی تو وہ تکیہ منہ پر رکھے جھارو کتار رونے میں مشغول تھی۔ میں جلدی سے اس کے پاس گئی، اس کے منہ سے کپڑا ہٹایا اور اسے پوچھا کہ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کہنے لگی میرے پیٹ میں بہت شدید قسم کا درد ہے جو کہ ناقابل برداشت ہے۔ میں نے جلدی سے اپنی بیٹی کو چادر اٹھائی، اسے لے کر اپنے گاؤں کے کلینک آ گئی۔ ڈاکٹر نے اسے چیک کیا، اسے دوا دی، کہنے لگا کہ دوا کھانے کے کچھ دیر بعد ہی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ گھر آ کر میں نے اسے دوا کھلائی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد جب میں نے اس کی طبیعت پوچھی تو کہنے لگی کہ مجھے اب زیادہ درد نہیں ہو رہا، میرا دل اب ہر وقت بیجار رہنے لگا۔ میری ایک ہی بیٹی ہے اور وہ بھی بیمار ہے، یہ سوچ کر میں بہت غمزدہ ہو جاتی۔ اب تو یہ روز ہی ہونے لگا، اس کے پیٹ میں شدید درد اٹھتا، میں اسے کلینک لے کر جاتی، کلینک میں ڈاکٹر الٹرا ساؤنڈ والے کمرے میں 10 منٹ تک اس کو چیک کرتا، دوا دیتا، کچھ دیر تک وہ ٹھیک ہو جاتی۔ لیکن کبھی کبھی مجھے لگتا کہ دال میں کچھ کالا ہے، لیکن پھر میں نے اپنی سوچ کو چھٹک دیا۔ میرے شوہر نے مجھے کہا کہ ہماری بیٹی کی اب شادی کی عمر ہے، وہ ہاسٹل جانا نہیں چاہتی، آگے اسے پڑھنا نہیں ہے، تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس کی شادی کر دیتے ہیں۔ میں پریشان تھی کہ اپنے شوہر کو کیسے بتاؤں کہ اس کی تو صحت ہی خراب ہے، ہر وقت اس کے پیٹ میں درد رہنے لگا ہے۔ لیکن میں نے اپنے شوہر سے کوئی بات نہیں کی اور ان کی ہاں میں ہاں ملائی۔ ایک دن میرے شوہر نے مجھے کہا کہ ان کے دوست کا بیٹا وہ ہمارے گھر رشتہ لے کر آنا چاہتا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ بلائیں۔ رشتہ دیکھنے کے لیے لڑکے کی ماں اور لڑکا آیا تھا۔ ہمیں لڑکا بہت پسند آیا۔ اس کا شہر میں گھر تھا، لیکن وہ رشتہ کسی اچھی گاؤں والی سلجھی ہوئی لڑکی سے کرنا چاہتا تھا، اس کا گھر اچھے سے سنبھال سکے۔ اور پھر میرے شوہر تو ان کے دوست تھے، تو ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، نہ انہیں کوئی تھا۔ ہم لوگوں نے رشتہ پکا کر دیا۔ 2 مہینوں کے بعد شادی کی تاریخ بھی طے ہو گئی۔ میری بیٹی ایک دم سے بالکل ٹھیک ہو گئی۔ اس بات نے مجھے حیرانی کے ساتھ ساتھ خوش بھی کر دیا۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جس دن میں نے اپنی جان سے پیاری بیٹی کو رخصت کر دیا۔ اس کے جانے کے بعد ہمارا گھر بہت ویران ہو گیا۔ میری بیٹی ہمیں ملنے کے لیے 1 مہینے کے بعد آتی۔ میرے پوچھنے پر وہ ہمیشہ یہی کہتی کہ میں بہت خوش و خرم ہوں۔ اس کی یہ بات سن کر میں بھی پرسکون ہو جاتی۔ پھر ایک دن ایک فون کال نے میرے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لی۔ وہ فون میری بیٹی کے سسرال والوں کی طرف سے تھا۔ ہم لوگ جیسے ہی میری بیٹی کے سسرال پہنچے، میری بیٹی نے بتایا کہ میری ساس صبح کی گئی ہوئی ہے اور ابھی تک واپس نہیں آئی۔ پورا محلہ چھان مارا، کسی نے اسے صبح سے نہیں دیکھا۔ ہم لوگوں نے دوبارہ پورا محلہ چھان مارا، لیکن بیٹی کی ساس کہیں نہ ملی۔ میرے شوہر نے اپنے دوستوں کے ذریعے پولیس وغیرہ سے بھی رابطہ کیا۔ پولیس آ گئی، لیکن بیٹی کی ساس کے بارے میں کوئی پتہ نہیں لگ سکا کہ آخر وہ کہاں گئی۔ میری بیٹی کے گھر میں ایک دم سے بھونچال آ گیا کہ آخر میری بیٹی کی ساس کہاں جا سکتی ہے۔ ہم لوگ تو شام تک واپس آ گئے۔ میری بیٹی کا شوہر بھی ملک سے باہر گیا ہوا تھا۔ میری بیٹی کے شوہر کا نام سلمان تھا۔ 1 مہینے بعد اس کا شوہر بھی باہر کے ملک سے واپس آیا، لیکن اس کی ساس کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ 2 ہفتوں بعد ایک دن اچانک ہی میری بیٹی شام کے وقت اپنے کپڑوں کا بیگ ساتھ لے کر آ گئی۔ وہ بہت پریشان تھی۔ میں نے اسے بٹھا کر پانی وغیرہ پلایا۔ اس سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے تو میری بیٹی نے کہا کہ امی مجھے معاف کر دو، میں بہت بری بیٹی ہوں۔ اس کی باتیں سن کر میں حیران رہ گئی کہ آخر وہ ایسا کیوں کہہ رہی ہے۔ اس نے مجھے جو باتیں بتائیں انہیں سن کر میں ایک دم گھبرا گئی۔ میری بیٹی نے مجھے بتایا کہ ساس کی گمشدگی کے بعد میرا شوہر باہر کے ملک سے لوٹ آیا۔ وہ بھی بہت پریشان تھا۔ اس نے ہر ممکن کوشش کی ڈھونڈنے کی،
لیکن ان کا کہیں پتہ نہ کروا سکا۔ مجھے یہ محسوس ہوا جیسے وہ اپنی ماں کو لے کر بہت پریشان ہو، اس لیے مجھے نظر انداز کر رہا ہو۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد اس نے مجھے مکمل نظر انداز کر دیا۔ میں نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی اور اس سے کہا کہ جب سے آپ آئے ہیں آپ نے میرے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کی۔ میرا شوہر کہنے لگا کہ میں اپنی سرگرمیوں میں مشغول ہوں، مجھے کسی کی پرواہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اپنے شوہر کا یہ جواب سن کر مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہی میرا شوہر ہے جو مجھ سے اتنے میٹھے لہجے میں بات کرتا تھا، اب اس قدر تلخ بیانی کر رہا ہے۔ میں نے اس سے پوچھنے کی بہت کوشش کی کہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے بتاؤ، لیکن اس نے اپنے لبوں سے قفل نہ ہٹائے۔ کچھ دن کے بعد مجھے محسوس ہوا جیسے گھر میں کسی چیز کی تیاری چل رہی ہو۔ میں کچن میں آئی تو میری نند انوکھے اقسام کے کھانے بنا رہی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ خیریت ہے، آج اس قدر تیاریاں کس بات کی؟ اس نے مجھ سے روپ جمانے والے انداز میں کہا کہ آج گھر میں مہمان آ رہے ہیں، آپ اپنے کمرے میں ہی رہنا، نہیں تو اچھا نہیں ہوگا۔ اپنی نند کا یہ رویہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ میں نے اس سے پوچھنا چاہا کہ میں اپنے کمرے میں کیوں رہوں، لیکن اس وقت میرا بحث کرنے کو دل نہیں کر رہا تھا، اس لیے میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے اپنے کمرے سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میرا شوہر اور نند دونوں ہی بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ میری طبیعت بہت خراب تھی لیکن میں نے کسی کو نہیں بتایا۔ پچھلے کئی دنوں سے مجھے شدید چکر آ رہے تھے۔ آج بھی مجھے شدید چکر آنے لگے، ساتھ ہی الٹی شروع ہو گئی۔ میں بہت گھبرا گئی۔ اس وقت میری نند میرے کمرے میں میرے شوہر کو لے کر داخل ہوئی۔ اس کے منہ سے جو باتیں نکل رہی تھیں ان کو سن کر مجھے ایسا لگا جیسے اب بھی زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ اپنی ذات پر لگائے گئے اتنے گھٹیا الزامات سن کر یہ کس کا گناہ پال رہی ہے جو اس کی یہ حالت ہے؟ میں تو چکر آتے سر کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ میرا شوہر مجھے تھپڑ مارتے ہوئے بولا، بتاؤ، بجائے تمہارے اندر کس کا گناہ پال رہا ہے؟ میں دل میں سوچنے لگی کہ ایک ڈاکٹر ہو کر یہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ میں نے پختہ ارادہ کر لیا کہ میں ان کو کبھی بھی نہیں بتاؤں گی کہ میری یہ حالت کس وجہ سے ہے۔ میں تو پہلے ہی چکر آ رہی تھی، تھپڑوں کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی۔ مجھے جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ باہر سے مہمانوں کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں اٹھ کر دروازے تک آئی تو باہر سے آوازیں آئیں کہ ہم یہ رشتہ پکا سمجھیں۔ مجھے سمجھ نہ آئی کہ مجھ پر اتنے گھٹیا الزامات لگا کر کس کا رشتہ پکا کیا جا رہا ہے۔ رات کے وقت جب شوہر میرے کمرے میں آیا تو کہا کہ میں اپنے گھر جا سکتی ہوں، وہ شادی کر رہا ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ اب اس گھر سے میرا جنازہ ہی نکلے گا۔ یہ سن کر وہ آگ بگولا ہو گیا اور کہنے لگا، جب گناہ کر رہی تھی تب کچھ یاد نہیں آیا۔ میں ایک بار پھر خاموش ہو گئی۔ اگلے دن مجھے پتہ لگا کہ لڑکی والوں کو کسی نہ کسی طرح پتہ لگ گیا کہ میرے شوہر نے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ میرے شوہر نے مجھ سے الگ کمرے میں رہنا شروع کر دیا۔ میں پتہ لگانا چاہتی تھی کہ آخر میرے شوہر اور نند نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ یہ جاننے کے لیے میں نے سوچا اس کے کمرے میں جا کر دیکھتی ہوں۔ رات کو میں اس کے کمرے میں گئی سونے کے لیے۔ اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ مجھے دیکھ کر وہ ایک پل کے لیے پریشان ہو گئی۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے اپنے کمرے میں ڈر لگ رہا ہے، اس لیے تمہارے کمرے میں سونے لگی ہوں اور جا کر آرام سے بیڈ پر لیٹ گئی۔ 5 منٹ کے بعد میں نے ہلکی سی آنکھ کھول کر دیکھا تو وہ کمرے کے درمیان میں ایک ٹارچ پکڑ کر اس کے اوپر بیٹھی کچھ پڑھ رہی تھی اور ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ میرے قریب آئی۔ میرے دل میں خوف کی شدید لہر اٹھی۔ مجھے لگا جیسے وہ اب بھی مجھے کچھ کر دے گی، لیکن وہ چپ چاپ آ کر میرے قریب بیٹھ گئی۔ اس کی باتیں سن کر میرے سر پر 7 آسمان آ گرے اور قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ مجھے کہنے لگی، پریشان ہو، میں نے ہر ممکن کوشش کی تمہیں گھر سے نکالنے کی، لیکن تم نکلی ہی نہیں۔ میں نے تمہارے گھر سے نکالنے کی کوشش کی، تمہارا شوہر تمہارا نہیں رہا، تم مکمل طور پر تنہا ہو گئی۔ اگر خوش میں نہیں ہوں
तो रहने तुम्हें भी नहीं दूंगी। मैंने अपना सब कुछ कर लिया है, लेकिन तुम फिर भी नहीं निकली। मैंने इस घर से तुम्हारे मोबाइल फ़ोन से मैंने तुम्हारे शौहर को निकले मैसेज भेजे, जिससे उसको पुख्ता यकीन हो गया कि तुम और मर्दों के साथ बातें करती हो, तुम्हारे गैर मर्दों के साथ ताल्लुकात हैं। फिर मैंने अपने भाई की दूसरी शादी कराने का सोचा, उसका रिश्ता भी तय कर लिया। अब तुम्हारा सिर दर्द और उल्टी आना, इन सब ने मेरा काम और भी आसान कर दिया। मुझे रात को पता चला कि तुम्हें कैंसर है, तुम बहुत जल्द मरने वाली हो, तो अब मुझे तुम्हें मारने का कोई इरादा नहीं है। और जब मुझे इस बात का पता चला, मेरी माँ को तो वह रोकना चाहती थी। मेरी माँ चाहती थी कि मेरे बेटे का घर न खराब हो, फिर मैंने उसे आसानी से हटा दिया। मैंने अपनी सगी माँ को ही मार दिया और इस बात का पता आज तक किसी को नहीं लगा। तुमने बहुत गलत किया भाभी, इस घर में आकर मेरे भाई के साथ शादी करके। मैं अपनी दोस्त के साथ उसकी शादी करवाना चाहती थी, मगर मेरे भाई ने कहा कि वह अपनी पसंद की शादी करेगा और वह तुम्हें पसंद करता था। कुछ साल पहले तुम और मैं एक ही स्कूल में पढ़ते थे। तुम हमेशा फर्स्ट आती और मैं पीछे रह जाती। मैंने तभी सोच लिया कि मैं तुम्हें तबाह और बर्बाद करूंगी, मगर फिर तुम लोग गांव चले गए। इसके बाद जब तुम ब्याह कर इस घर में आई, तुम्हें देखते ही मैंने कहा कि अब तुम नहीं बचोगी, और देखो मैंने तुम्हें तबाह कर दिया। अपनी ननद की इतनी भयानक बातें सुनकर मैं दंग रह गई, पर खामोश रही। मुझे मुकम्मल यकीन हो गया कि मेरी ननद एक साइको पेशेंट है। बचपन की बातें मुझे तो याद नहीं थीं और उसने तब से ही मेरे लिए अपने दिल में बेइज़ पाल रखा था। इस कमरे में आते ही मेरा सबसे पहला काम यह किया कि जिस वक़्त मेरी ननद मेरे पास बेड पर आकर बैठी, मैंने आँख बचाकर अपने मोबाइल की वॉइस रिकॉर्डिंग ऑन कर ली। उसकी सारी बातें रिकॉर्ड हो गईं। मैंने सारी बातें अपने शौहर को भेज दी। अपनी बेटी की तमाम बातों ने मेरे दिल को गम से भर दिया था। इसके बाद मेरी बेटी कहने लगी, अम्मी मुझे माफ़ कर दे, मैं बहुत बुरी हूँ। मैंने आपको धोखा दिया और देखें, बदले में मुझे भी धोखा मिला। मेरा शौहर मुझे कॉलेज के बाहर मिला था। मैं उसे पसंद करने लगी। जब मुझे पता चला वह शहर में रहता है, मैंने आपसे ज़िद की कि मुझे शहर में पढ़ना है। मैं शहर पढ़ने चली गई। वहाँ मैं रोज़ाना अपने डॉक्टर शौहर से मिलती। फिर एक दिन उसने मुझे बताया कि वह मुझसे शादी करना चाहता है। मैंने भी हाँ कर दी। अब मैं आगे नहीं पढ़ना चाहती थी, इसीलिए मैंने इतने दिनों तक बीमारी का नाटक किया। और जब मेरे पेट में दर्द हुआ तो क्लिनिक जाने लगे। वहाँ मैंने देखा अंदर क्लिनिक में सलमान बैठा है। वह अपने किसी दोस्त डॉक्टर की जगह पर आया था। यह सुनकर मैं रोज़ाना क्लिनिक जाने लगी। मैं रोज़ अंदर सलमान से बातें करती। जब आप अंदर आती तो चेकअप का बहाना कर लेते। फिर जब आपको शक होने लगा तो सलमान ने मुझे कहा कि अब मैं क्लिनिक न आया करूं। एक दिन जब मेरा बर्ताव उड़कर आप क्लिनिक गईं, उस दिन भी सलमान अंदर नहीं था, तो आपको कुछ पता नहीं चल सका। फिर जब सलमान ने रिश्ता भेजा तो मैं हर बीमारी भूल गई, शादी की खुशियों में मशगूल हो गई। कुछ अरसे बाद मेरे सिर में शदीद दर्द था, पेट में भी। मुझे पता चला मुझे कैंसर है। तब सलमान काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था। जब वापस आया तो मैं उसे बताना चाहती थी, उसके रवैये की वजह से बताना न सकी। लेकिन अम्मी देखें ना, मेरी खुशियों की उम्र कितनी छोटी थी। रात को मुझे पता चला मेरी ननद मेरे साथ हसद की आड़ में यह सब कर चुकी। मेरे शौहर ने मेरा एतबार नहीं किया। अब मैं इस घर में कभी नहीं जाऊंगी। मेरी बेटी की बातें मेरा दिल छेद रही थीं। मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया, उसके अब्बा को बातें बताईं। अगले दिन सुबह के वक्त मेरा दामाद आ गया। उसने भी मुझसे माफ़ी मांगी। मेरी बेटी को दुख देने के लिए वह बहुत शर्मिंदा था। मेरी बेटी को वापस ले गया। मेरी बेटी के शौहर ने उसका बहुत इलाज करवाया। उसने अपनी बहन को गुनाहों की सज़ा दिलाने का फ़ैसला किया। फिर मेरी बेटी की ननद को पुलिस पकड़कर ले गई। जेल में उसका बहुत भयानक अंजाम हुआ। बीमार थी दिमागी तौर पर और अब जिस्मानी तौर पर भी मफलूज होकर रह गई। मेरी बेटी अब खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार रही है। माँ बाप को धोखा नहीं देना चाहिए, न ही किसी से हसद करना चाहिए।
ورنہ یہ چیزیں انسان کی زندگی تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔